فہمت کے بادشاہ کا مولانا فضل الرحمن کو بھی جواب لال جھنڈی دکھاتے ہوئے کہا مولانا قابل احترام ہے مگر فیصلہ سیاسی کرنا ہے صدارتی امیدوار کے لیے پی پی کے اجلاس کی اندرونی کہانی سیون نیوز سامنے لے آیا ذرائع کے مطابق پی پی رہنماؤں نے اعتزاز احسن کا نام واپس لینے کی مخالفت کر دی بلاول بھٹو نے کہا پہلا دوسرا اور تیسرا نام اعتزاز احسن ہیں ذرائع کے مطابق اجلاس میں متحدہ اپوزیشن کا مستقبل بھی زیر غور آیا تاہم پیپلز پارٹی نے آئندہ ساتھ ملنے کے اشارے بھی دیے